السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہزار نیوز، میں ہوں ایشیا قریشی۔ کون سا وزیر زینب کے قاتل عمران کے پیچھے ہے؟ یہ سب کالے دھندے کس کے ہیں؟ امجد شعیب نے لائیو شو میں نام بتا دیا۔ دیکھیں جی، جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں اس سے تو یوں لگتا ہے کہ یہ ایک بہت بڑا ریکٹ ہے۔ ابھی ریومرز چل رہی ہیں کہ ایم این اے وسیم احمد کوئی ہے جو کہ غالباً وہ اس کا سرغنہ ہے۔ خدا جانے یہ بہتر ہے، یہ درست ہے یا نہیں، لیکن یہ خبریں آ رہی ہیں اور یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ ملک سے باہر فرار ہو گیا۔ ٹھیک ہے، اگر یہ اس طرح کے لوگ اس میں شامل ہیں، اگر یہ درست ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ تو بیچارہ، اس میں بالکل رائی کے برابر اس کا رول ہوگا۔ اس نے تو ہو سکتا ہے کہ اس بچی کو بلا فاصلہ کے وہاں تک پہنچایا ہو، اور کوائٹ پاسبل کہ پولیس نے اور اس کو بیانات یاد کرائے گئے ہوں کہ تم اس طرح کے بیانات دو۔ اور جو جیسے ابھی خبریں آ رہی ہیں کہ باہر کے ممالک میں اس کے اکاؤنٹس ہیں، یہ ان پڑھ آدمی ہے، یہ تو اکاؤنٹس نہ کھول سکتا ہے نہ آپریٹ کر سکتا ہے۔ سو اس کے نام پہ لازماً کوئی ایسے لوگ موجود ہیں جو با اثر ہیں اور وہ باہر کے ممالک میں یہ کام کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو میں پنجاب گورنمنٹ کے اوپر اعتماد نہیں کر سکتا۔ مجھے بہت سارا خدشہ ہے کہ یہ کیس جو ہے اس کو برباد کر دیا جائے گا، یا یہ لڑکا مار دیا جائے گا، یا ساری چیز جو ہے اس کو ہش اپ کر دیا جائے گا۔ ٹھیک ہے، کیونکہ یہ ریکٹ وہی ہے جو کسی زمانے میں، آج سے 2-1 سال پہلے، قصور میں بچوں کی پورنوگرافی کی ویڈیوز وغیرہ کے معاملے میں اٹھا۔ لیکن اس وقت رانا ثناء اللہ صاحب نے اس کو دبا دیا تھا، یہ کہہ کے وہاں ایک زمین کا جھگڑا ہے جس کی وجہ سے ایک دوسرے پہ الزام تراشیاں کر رہے ہیں، جبکہ وہ آج ثابت ہے کہ وہ بالکل درست کیس تھا۔ اور اگر اس وقت اس کو دبایا نہ جاتا تو صحیح مجرم اس وقت بھی پکڑے جاتے، سامنے آتے، اور آج یہ ہمیں 2 سال میں جو قتل و غارت ہوئی ہے وہاں پہ تباہی مچی ہے، شاید وہ ہمیں نہ دیکھنی پڑتی۔ لیکن یہ سارا کچھ ہوا اور پنجاب گورنمنٹ کے تعاون سے ہوا، تو آج یہ سوچنا میرا خیال ہے بڑی غلطی ہوگی ہماری اگر ہم یہ یقین کر لیں کہ پنجاب گورنمنٹ اس معاملے میں پھر کوئی صحیح قدم اٹھائے گی اور صحیح مجرموں تک ہمیں پہنچنے کا موقع دے گی۔ جنرل صاحب،